قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من كان له ذبح يذبحه فإذا أهل هلال ذي الحجة فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضاهيا. آقا جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے پاس ذبح کرنے کے لیے کوئی ذبیحہ ہو یا اس کا قربانی کرنے کا ارادہ ہو تو جب ذوالحج شریف کا چاند نظر آ جائے وہ اپنے بال اور ناخن ہرگز نہ کاٹے جب تک کہ قربانی نہ کر لے.